شادی ہو رہی تھی, جانکاری ملی کہ پازیٹیو پیشنٹ ہے اور دلہا خود پازیٹیو ہے, تو اس لیے یہاں شادی کا کاریکرم رکوانے کے لیے آئے تھے ہم, لیکن آن ریکویسٹ اور بڑے ادھیکاریوں کے مارگدرشن کے بعد پی پی کٹ میں شادی کروائی گئی ہے. اب شادی کا جو کاریکرم تیار طے ہو گیا تھا, اور آن ریکویسٹ ان کے وہاں ایک ہارٹ پیشنٹ ہے جن کی کبھی بھی ڈیتھ ہو سکتی ہے. ایکچوئل میں کیا ہے, دن زیادہ ہو گئے تھے تو میں نے سوچا کہ اب اے سمٹمیٹک بھی ہے, دن بھی زیادہ ہو گئے تو اب زیادہ پریشانی تو آئے گی نہیں, اور اس کا علاج اپنے کھنڈیلوال صاحب اور میڈیکل کالج کے ڈاکٹر لوگوں نے دوائی دی تھی, وہ گھر پہ لے رہا. پرشاسن کو اس کی جانکاری ہے, یہ آؤٹ آف وے جا کے کنٹینمنٹ کھول کے باہر آئے ہیں, کنٹینمنٹ بنا ہوا تھا گھر, میں خود جا کے چیک کر کے آیا ہوں. چونکہ یہ باہر آئے ہیں, اب ان کے اوپر 188 کی کاروائی بھی ہو سکتی ہے, 51B کی کاروائی بھی ہو سکتی ہے, 269 270 کی کاروائی بھی ہو سکتی ہے, لیکن ورشٹھ ادھیکاری کے مارگدرشن کے بعد یہ کاروائی بھی آگے کی جائے گی.